अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर सफ़ीना यासीन, बही यूनिवर्सिटी कराची कैंपस से। हम अपने प्रोग्राम उभरते सितारे के साथ एक बार फिर हाज़िर हैं। आज जो मेरे साथ मौजूद हैं हमारे गेस्ट, वो ना सिर्फ हमारे गेस्ट हैं बल्कि हमारे स्टूडेंट भी हैं और बही यूनिवर्सिटी के एलुमनाई भी हैं। और इनके साथ इंटरव्यू एक हमारे लिए भी एज़ उस्ताद जो है वो एक एज़ाज़ की बात है कि जिनको हम पढ़ाते हैं, जो हमारे सामने हमारी समझ लें एक बहैसियत टीचर, एक हमारे हम जो बीज उगाते हैं, आज हम उन्हें तनावर दरख्त बनता देख रहे हैं और हमारे साथ वो मौजूद हैं और प्रोफेशनली अपनी सारी जो स्किल्स हैं, जो उन्होंने सीखा है और जो सीख रहे हैं, उसे इस्तेमाल करते हुए अपना दुनिया में नाम रोशन कर रहे हैं और साथ साथ हमारे लिए बाइस फ़ख्र हैं। तो हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद जवाद आसिफ, जो कि एज़ ए जर्नलिस्ट, एज़ ए रिपोर्टर काम कर रहे हैं बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, न्यूज़ चैनल्स के साथ। इसके अलावा डिबेट में इनका कोई सानी नहीं है और इंक्लूडिंग दैट ये बही यूनिवर्सिटी के एलुमनाई भी हैं और मीडिया स्टडीज़ के पास आउट स्टूडेंट हैं। और मैं चाहूँगी कि जवाद जो हैं अपना इंट्रोडक्शन ज़रा ख़ुद तफसील से आपको दें और फिर हम बात का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जी जवाद। सबसे पहले तो मैम थैंक यू, और यकीनन अपने उस्ताद के सामने बैठना इंटरव्यू देना मेरे लिए भी एक नर्वसनेस तो है, लेकिन ये बहुत अच्छी बात है कि बाकी जहाँ से हमने पढ़ा वहाँ पर आज बैठे हुए हैं। तो बेसिकली 2018 का हमारा बैच था, 2022 में हमने पास आउट किया, मैंने इसी मीडिया डिपार्टमेंट से हमने, और उसके बाद जो है वो मैं एज अ ब्रॉडकास्ट जर्नलिस्ट और कोर्ट रिपोर्टर जो है वो सिटी न्यूज़ नेटवर्क और 24 न्यूज़ से एसोसिएटेड हूँ पिछले 3 साल से। जबकि इसके अलावा अगर मैं अपनी यूनिवर्सिटी लाइफ की बात करूँ तो मैं जो यहाँ पे क्लब्स हैं मुख्तलिफ, जिसमें बहर यूनिवर्सिटी डिबेटिंग क्लब है, मैं उसका प्रेसिडेंट भी रह चुका हूँ और बहुत सारे हमने यहाँ पे पब्लिक स्पीकिंग कॉम्पिटिशन्स करवाए भी हैं, पार्टिसिपेट भी किया है। और यही वजह है कि फिर आज हम जब मीडिया की फील्ड में है तो उस चीज़ ने हमें काफ़ी हेल्प की है। तो ये एक मैं कह सकता हूँ कि हमारी मुख्तसर सी जर्नी है। यही डिपार्टमेंट है, यही स्टूडियोज़ हैं जहाँ पर हम भी अपने प्रोजेक्ट्स किया करते थे, असाइनमेंट्स किया करते थे। तो ये एक मेरे लिए भी बहुत बड़े फ़ख्र की बात है कि आज मैं यहाँ पर विराजमान हूँ, उस जगह पर जहाँ पर हम कभी बैठकर सुना करते थे, आज सुना रहे हैं। तो ये कि बहुत अच्छी बात है जवाद। और साथ ही इसके अब हम ज़रा आपसे कुछ बातें डिस्कस करेंगे, कुछ आपकी इन्फॉर्मेशन जो आपने सीखा है फील्ड के अंदर जाकर, जहाँ से हमारा आपका राब्ता मुनक़ता हुआ और दुनिया से आपका राब्ता शुरू हुआ, कुछ उस हिस्से पे बात करेंगे ताकि हम हमारे स्टूडेंट्स जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं मौजूद हैं यहाँ पर, या जो फील्ड में किसी भी यूनिवर्सिटी में भी मौजूद हैं, मीडिया साइंसेस को परस्यू कर रहे हैं, उनके उन्हें जो कुछ काम आ सके, इस तरह की बात हम आपसे डिस्कस करना चाहेंगे। वो ये कि सबसे पहले तो ये कि कुछ चैलेंजिंग केसेस या कुछ ऐसे केसेस जो आपने परस्यू किए हैं फील्ड के अंदर और जिसे आप समझते हैं कि बहुत ट्रिकी रहे, और उसके क्या चैलेंजेस रहे आपके लिए, और किस तरह आप जो है वो स्टूडेंट्स को चाहेंगे या फिर जो इस फील्ड में आने वाले जो प्लान कर रहे हैं कि हमें जर्नलिस्ट बनना है, उन्हें उस सिलसिले में किस तरह उस चैलेंजेस को टैकल करना चाहिए। तो इस पे आपका क्या तबसरा होगा? देखें, सबसे पहले तो एक सहाफ़ी होना एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी की बात है, क्योंकि लोग आपको देख रहे होते हैं। फिर जब आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से एसोसिएटेड हो तो एक बहुत बड़ी मास ऑडियंस होती है जो आपको देख रही होती हैं। और अब चूँकि मेरी बीट कोर्ट है, मतलब जितनी भी अदालतें हैं, अदालती रिपोर्टिंग हम करते हैं, तो बहुत मरतबा ऐसे केसेस आए हैं जहाँ पर हमें बहुत सारी मुश्किलात का सामना भी रहा है, चैलेंजेस का भी सामना रहा है। सबसे पहले तो एक सहाफ़ी के लिए ज़रूरी है अगर वो कोई ख़बर दे रहा है तो सबसे पहले उस ख़बर के जो अदाद शुमार हैं, जो फैक्ट्स हैं, वो उन्हें डबल चेक करें, वेरीफाई करें, उन्हें क्रॉस चेक करें कि आया इसमें कोई ऐसी बात तो नहीं है जिसकी वजह से कोई सनसनी फैल सकती हो। मिसाल के तौर पर कोर्ट रिपोर्टिंग बहुत बड़ी जिम्मेदारी की बात है। अगर कोई शख्स अरेस्ट होता है, उसे कोर्ट में पेश करते हैं, तो वो अभी मुल्जिम है, जिस पर इल्ज़ाम है, वो मुजरिम नहीं है। तो हमें चीज़ बड़े जो है वो गौर व फिक्र से देखनी पड़ती है कि हमारी वजह से माशरे में उस शख्स का इमेज ख़राब ना हो। अच्छा, सबसे इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बताता हूँ कि जिस तरह हम देखते हैं कि हमारी सोसाइटी में जो रेप केसेस हैं उनमें इजाफा हुआ है, तो उसमें हमारी ज़िम्मेदारी ये आती है कि जो भी विक्टिम है
اس کا آپ نام نہیں لیتے خبر میں, اس کو ڈسکلوز نہیں کرتے, اس کی پرائیویسی کا خیال رکھا جاتا ہے. پھر اسی طریقے سے جو ہے وہ ہاں جو ملزم ہے اس کا نام لیا جا سکتا ہے, وہ بھی جب کورٹ کا ورڈکٹ آ جائے, جب کورٹ فیصلہ کر دیں. بہت سارے کیسز ایسے چل رہے ہیں جہاں پر ہمیں مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے. کئی بار جو اپوزیشن پارٹیز ہوتی ہیں جو نہیں چاہتی کہ یہ کیسز چلیں یا خبر پر نشر ہوں. کیسز کی بات کریں, صارم برنی جو ٹرسٹ ہے ان کے خلاف ایک بہت بڑا کیس چل رہا ہے. پھر ایک ارمغان کا جو کیس ہے وہ ایک بہت مشہور کیس ہے, اور بہت سوچ سمجھ کے جو اس کی رپورٹنگ کرنی ہوتی ہے ہمیں, کہ سارے جب ہم انفارمیشن کلیکٹ کر رہے ہیں, گیدر کرنے ہیں, صحافی کو انفارمیشن آ رہی ہے اس کی سورس سے. اب سورس سے خبر نکلوانا ایک بہت بڑا آرٹ ہے, ایک بہت بڑا چیلنج ہے, کیونکہ وہ آپ کا وہ تو نہیں ہے کہ آپ نے اسے پیمنٹ پر رکھا ہوا ہو, وہ آپ کو خبر دے رہے. تو تعلقات بنانا, ایک کہتے ہیں پبلک ریلیشن جو ہے وہ بہت ضروری ہے پی آر صحافی کے لیے. جتنی زیادہ اس کی جو ہے وہ پی آر اچھی ہوگی اتنی زیادہ اس کے پاس اسٹوریز آئیں گی. تو یہی کچھ چیزیں ہیں, خاص کر کراچی میں رہتے ہوئے, جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ کرائم ایکٹیویٹیز میں اگر اضافہ ہوتا ہے تو اسی طریقے سے کورٹ میں بھی کیسز اسی حساب سے آ رہے ہوتے ہیں. اور ایز اے جرنلسٹ, کیونکہ ہم بہت زیادہ گراؤنڈ ریئلٹیز دیکھ رہے ہوتے ہیں جو عام عوام کی نظروں سے اوجھل ہوتا ہے. ہم ایک خبر دے رہے ہیں مثال کے طور پر 1 سے 1.5 منٹ کی, تو اس کے پیچھے ایک جج کی پوری ججمنٹ ہوتی ہے 15 سے 20 پیجز کی, جس کو ہم نچوڑ کر کے کہتے ہیں نا وہ ٹکرز بناتے ہیں جو چلتے ہیں, 10-11 ٹکرز بناتے ہیں. اب ہمیں انہیں بڑی جو ہے وہ سمجھداری سے ان ٹکرز کو لکھنا ہے کہ جو جج بات کر رہا ہے ہم نے وہ لکھنی ہے, کیونکہ آپ پر ورنہ توہین عدالت لگ جاتا ہے اگر آپ نے کوئی ایسی بات جج سے منسوب کر دی, عدالت سے منسوب کر دی جو کورٹ نے نہیں کہی. پھر جب سے ملک میں پیکا لاس آئے ہیں, پیکا امینڈمنٹس آئی ہیں, خاص کر فیک نیوز کے حوالے سے, تو ہم جب سوشل میڈیا پر اتنا زیادہ چل رہا ہے کہ کوئی بھی فیک نیوز ہوتی ہے وہ چلا دیتے ہیں, آج یہ ہوگا, آج یہ ہوگا, تو اس دور میں صحافی کی امپورٹنس اور زیادہ بڑھ جاتی ہے, کیونکہ وہ اس جگہ پر موجود ہوتا ہے. اکثر لوگ کیا کرتے ہیں, جو اگر ہم یوٹیوبرز کی بات کریں, وہ اس جگہ پر موجود نہیں ہوتے. صحافی آن دا گراؤنڈ, آن دا اسپاٹ موجود ہوتا ہے اور وہ ان چیزوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے. تو ایک بہت بڑی ذمہ داری, ایک چیلنجنگ بھی لازمی بات ہے, کیونکہ جب آپ گراؤنڈ پر ہوتے ہیں بہت سارے تھریٹس بھی ہوتے ہیں, آپ کو مخالفت کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے, اور بھی جو ڈفرینٹ ایلیمنٹس ہیں, ڈفرینٹ فیکٹرز ہیں, وہ بھی جو ہے وہ اس کی وجہ سے آپ کو کافی مشکلات ہوتی ہے. لیکن جرنلسٹ, کیونکہ ہمارے ٹیچرس نے جب ہم یہاں پر پڑھتے تھے, ہماری فیکلٹی نے بھی جو ہم نے پڑھا تو اس کو اس طریقے سے ہم نے اپلائی بھی کیا, اور کچھ ہم نے باہر سے ہی سیکھا. جب آپ پریکٹیکل لائف میں جاتے ہو تو پریکٹیکلی جو آپ سیکھتے ہو تو پھر وہ بہت زیادہ آپ کو جو ہے فائدہ دیتا ہے. یعنی میں آپ کی اس پوری تفصیلی ڈسکشن سے جو 2 امپورٹنٹ پوائنٹس کریک کر رہی ہوں اسٹوڈنٹس کے لیے جو بہت امپورٹنٹ ہیں, یا جو ایمنگ جرنلسٹ ہیں ان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. پہلا یہ اوتھینٹسٹی اینڈ کریڈیبلٹی, جو کہ آپ کو بلڈ کرنی ہے اپنی نیوز کے اندر, اپنی انفارمیشن کے اندر, بیکاز we are living in the world جہاں پہ we are generating the content and there are machines and algorithms that those are generating the content for us. So how to keep that content original? By keeping the originality and authenticity in that. First thing, and the second important thing is your network is your net worth. اگر آپ اپنی پی آر اسٹرانگ نہیں کریں گے تو آپ کا جو ہے وہ گیم بلڈ نہیں ہوتا جرنلزم میں, بیکاز obviously you are not paying to your resources. This is what you just said. Very nice. دوسرے جو چینلز ہیں, رپورٹرز ہیں, ان سے بھی آپ کا کمپٹیشن ہوتا ہے. آپ دیکھیں اتنے سارے نیوز چینلز ہیں, آپ کو اب اپنی یونیک اسٹوری لانی ہے تو آپ کو صرف وہاں پہ اپنی اسٹوری نہیں نکالنی ہے, آپ نے ان لوگوں سے بھی لڑنا ہے. لڑنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ کوئی اس طریقے سے لڑنا ہے, مطلب ایک کمپٹیشن ہے کہ ریٹنگ کی ڈور وہ ہے, ریس ہے کہ یہ خبر میری جائے, ایکسکلوزیو جس کو ہم کہتے ہیں, ایکسکلوزیو نیوز جہاں جاتی ہے وہ صحافی کو جو ہے وہ اس کی کریڈیبلٹی, اس کی ریٹنگ بڑھتی ہے کہ وہ ایکسکلوزیو خبر نکال کے لا رہا ہے جو کوئی نہ لا سکتا. اس پہ جو بات میرا آپ سے ایک سوال ہے, اور وہ سوال یہ ہے کہ میں نام تو نہیں لوں گی, لیکن ایک ریپیوٹڈ لائک ویل اسٹیبلشڈ اور ریپیوٹڈ میں نیوز آرگنائزیشن کی بات کروں, وہ بہت سینسٹیو ہوتے ہیں when they are delivering the news in newspaper اور چینل. جب ان کا سوشل میڈیا ہم دیکھتے ہیں تو سوشل میڈیا میں ایسا لگتا ہے جیسے کلک اینڈ بیٹ چل رہا ہے, یعنی وہ اس طرح کا ٹائٹل ہوتا ہے جو ان کی پرسونیفیکیشن کو سوٹ نہیں کر رہا ہوتا, بٹ دے آر کریٹنگ دیٹ ٹائٹل ٹو گیٹ مور اینڈ مور کلکس. تو اس کا کیا کریں, مطلب جو جہاں پر آپ
جب آپ کی ایک آئیڈینٹی، آپ کا 360 کمیونیکیشن ہے، آپ کی ایک پرسونیفیکیشن ہے، وہ آپ جو کیا کہنا چاہیے، ایک آپ کی بہت ہی کریڈیبل پرسنالٹی ہے، وہ آپ نے دو جگہ مینٹین کری ہوئی ہے، لیکن ڈیجیٹل پہ آ کے وہ اس طرح کمپرومائز ہو رہی ہے، پینیٹریشن کے لیے، وائرالٹی کے لیے. تو ان چیزوں کو آپ کیسے دیکھتے ہیں، اور ڈیجیٹل نے کس طرح اس نیوز کی ٹرانسمیشن کو جو ہے وہ انفلوئنس کیا ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو یہی بات ہے کہ جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اب ڈیجیٹل میڈیا میں اتنا کانٹینٹ کنزیوم ہو رہا ہے اور ایک بہت بڑی آڈینس ہے، کیونکہ اب لوگ ٹی وی نہیں دیکھ رہے زیادہ، اب لوگوں کے پاس سوشل میڈیا ہے، موبائل ہے ہاتھوں میں. اور تو اب جو نیوز چینلز ہیں، جو ان کے اسٹارٹ اپس ہیں، انہوں نے اپنے ڈیجیٹل میڈیا پر بھی فوکس کرنا شروع کر دیا ہے. اب انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے ڈیجیٹل اسٹارٹ اپس کے لیے ایک الگ سے ٹیم ہائر کی. وہ اس چیز کو آگے بڑھا رہے ہوتے ہیں اس آڈینس کو دیکھ کر، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس گنگا میں جو ہے وہ بہتی گنگا میں ہاتھ دھو رہے ہیں جہاں پر ریٹنگ کی ریس ہے. لیکن دیکھیں، اس سے ایک نقصان بھی ہو رہا ہے کہ ایک تو آپ کی کریڈیبلٹی خراب ہو رہی ہے، آپ کی ایک اوتھینٹسٹی. آپ اب یہ کہا جاتا ہے کہ یار عوام وہی دیکھتی ہے اس لیے ہم یہ کر رہے ہیں، لیکن جب تک آپ ان کو وہ چیز دکھا رہے تو دیکھ رہے ہیں نا، آپ ان کو دوسری سائڈ لے کر تو جاؤ. کیونکہ دیکھیں، جو بھی بات ہو، جو اوتھینٹسٹی یا ہم کریڈیبلٹی کی بات کر رہے ہیں، کسی بھی نیوز چینل کی بات کر رہے ہیں، تو ہمارے یہاں ایک دو چینلز کے نام لیے جاتے ہیں، بھلے آپ انہیں دیکھیں، ان کے کمنٹس میں جائیں، ان کے خلاف اختلاف ہو رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے یہ نیوز چینل ایسا ہے، لیکن جب بھی کریڈیبلٹی کی بات آتی ہے سب کے یار یہ نیوز چینل ہے، اس کی خبر پر ہم یقین کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، چاہے اس سے جتنا بھی اختلاف ہو جائے. تو ڈیجیٹل پر آ کر ہم اس آڈینس کو ریلیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ جس طریقے سے ہم تھمبنیلز بنا رہے ہیں، خاص کر ہم تھمبنیلز میں دیکھتے ہیں یا کچھ اس طریقے سے. یہی وجہ ہے کہ پیکا امینڈمنٹ ہمارے ملک میں لاسٹ ایئر جو ہے وہ پاس ہوئی ہیں. اس کا مقصد ہی یہی ہے کہ سوشل میڈیا پر خاص کر جو خبریں پھیلائی جا رہی ہیں. ابھی ایک ریسنٹ کیس ہوا تھا، آپ نے دیکھا ہوگا، ایک ڈیجیٹل اسٹارٹ اپ ہے رفتار، ان کے جو آنر ہیں فرحان ملک، ایک مشہور صحافی ہیں، انہیں اریسٹ بھی کیا گیا تھا اسی وجہ سے، ان کے تھمبنیلز کی وجہ سے. انہوں نے تھمبنیلز ایسے کریٹ کیے تھے وہاں پر، یا اس طریقے کا انہوں نے وہ کانٹینٹ وہاں پر کنزیوم کیا تھا. تو آپ کو اس نریٹ جو ہے وہ اس کو چینج کرنا ہوگا، اس اوپینین کو، اپنے اس موقف کو، کہ آپ کو کس طرح کی جو ہے وہ خبر پیش کرنی ہے. خبر پیش کرنے کا انداز مختلف ہو سکتا ہے، تھوڑی سنسنی ہو سکتی ہے، کوئی دلچسپ ہو سکتی ہے. مثال کے طور پر میں آپ کو بتاتا ہوں، میرے ایک اسٹوری تھی، کنزیومر کورٹ کی اسٹوری تھی، جس میں ایک جو ہے وہ خاتون تھیں، انہوں نے ایک درزی کے خلاف کیس فائل کر دیا تھا کہ ان کے بھائی کی منگنی تھی اور انہیں کپڑے ٹائم پر جو ہے وہ سل کر نہیں دیے گئے تھے. تو وہ سمجھتی تھی کہ وہاں پر ان کی کنزیومر رائٹس کی وائلیشن ہوئی ہے، تو وہ کورٹ پہنچ گئی تھی. تو اس کو جب ہم نے ڈیجیٹلی کیا، ڈیجیٹل میڈیا کے لیے، تو ہم نے اس کا تھمبنیل کچھ اس طریقے سے رکھا تھا کہ خاتون درزی کے خلاف عدالت پہنچ گئی. اس میں کچھ غلط نہیں ہے، کیونکہ آپ یہ سلیکٹیو پرسیپشن ہے، آپ وہ پہنچ گئی ہیں، آپ اس میں کوئی سنسنی نہیں پھیلا رہے ہیں. خاص کر ہم جب سوشل میڈیا کی بات کرتے ہیں، جہاں پر سنسنی اتنی پھیلی ہوئی ہے، سارے کلک بیٹ کے آپ کے ویوز بڑھ جائیں گے، آپ کے ویوز کاؤنٹ ہو جائیں گے، تو وہاں پر یہ سوشل میڈیا کی سب سے بڑی ذمہ داری ہوتی ہے. اچھا، اس میں صحافی کا بھی قصور نہیں ہوتا. مثال کے طور پر میں اپنی خبر دے رہا ہوں، لیکن جو لوگ وہاں پر پروڈکشن والے بیٹھے ہوئے ہیں، جو ان کی سوشل میڈیا ٹیم ہے، تو وہ اس کو اس طریقے سے پریزنٹ کر رہی ہوتی ہے کہ جو ہمارا، دیکھیں صحافت کا کیا ہے، 5Ws1H، جو بھی موسٹ امپورٹنٹ انفارمیشن ہے وہ سب سے پہلے آئے گی. لیکن جب ہم سوشل میڈیا کی طرف دیکھتے ہیں کہ جب سب سے یوزلیس انفارمیشن ہے، اس جملے کو سب سے اوپر رکھتے ہیں، جو کہتے ہیں نا کہ ڈبل میننگ جو ہوتی ہے، وہ اس چیز کو اوپر رکھ رہے ہوتے ہیں. تو ایک صحافی کی ذمہ داری ہے، جب بھی وہ اپنی خبر بھی اگر دے رہا ہے سوشل میڈیا کے لیے، تو وہ اس پروڈکشن ٹیم سے رابطہ کریں، یا اس سے رابطہ کرنے کی کوشش کرے کہ اس خبر کو اس انداز سے پریزنٹ کرو، انٹرسٹنگ ضرور بناؤ، کچھ ان کو اینگل ضرور دو، پرسیپشن ضرور دو، پرسپیکٹیو ضرور ڈالو، لیکن اس کو، اس خبر کو اس طریقے سے پیش نہیں کرو جس کی وجہ سے آپ کی کریڈیبلٹی، کیونکہ نام آپ کا جا رہا ہوتا ہے، اس صحافی کا جا رہا ہوتا ہے، اس نیوز چینلز کا جا رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اس پر فرق نہ پڑے. یہاں مجھے آپ کی بات سن کے نا ایک گیپ نظر آیا ہے. وہ گیپ یہ کہ جب آپ نے ٹیم سوشل میڈیا کی ایسی ہائر کی ہوئی ہے جو انٹرینڈ ہیں، جرنلزم کے لیے ٹرینڈ پروفیشنلز نہیں ہیں، دے جسٹ نو دا ٹیکنالوجی، جبکہ آپ جو کام کر رہے ہیں وہ جرنلسٹ ہیں. تو وی نیڈ مور ٹرینڈ سوشل میڈیا ایکسپرٹس وی نیڈ مور جرنلسٹ ایز ٹرینڈ سوشل میڈیا ایکسپرٹس ایز ویل، جو کہ ہماری ایک نیڈ آئیڈینٹیفائی کر رہا ہے کہ ہمیں
ऑन जो यहाँ यूनिवर्सिटीज़ में भी इस चीज़ की ज़रूरत है कि हम इस तरह के लोग इस तरह का मार्केट के लिए प्रोडक्ट क्रिएट करें जो कि ना सिर्फ जर्नलिस्ट बहुत अच्छा हो बल्कि उसके अलावा उसको सोशल मीडिया की एक्सपर्टीज़ भी हो, क्योंकि वो जब उस माइंडसेट के साथ आएगा, जब वो प्रैक्टिस करता हुआ आएगा, तो आई थिंक कि वो आपकी वाली बात जो है ना कि वो गैप कुछ कम होता हुआ नज़र आएगा, बिकॉज उसको उसकी अहमियत का अंदाज़ा होगा। एक साफ़ी को या एक जो हमारी नई जनरेशन आ रही है, लकीर का फ़कीर नहीं होना चाहिए। सही कि एक चीज़ कर रहे हैं, आपको अपने सोशल मीडिया की तरफ बहुत ज़्यादा फोकस रखना है, डिजिटल मीडिया की तरफ, क्योंकि देखें जब हमारा प्रिंट मीडिया का दौर था, फिर एक बूम आया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के, इलेक्ट्रॉनिक चैनल्स आए, तो बहुत सारे लोगों ने अखबार से उठकर वो टीवी चैनल्स की तरफ आया और वो बहुत कामयाब रहे। लेकिन कुछ लोग नहीं निकल सके, वो अखबार के ही रहे, तो वो उस तरीके से कुछ लोग, एक रिपोर्टर उठे, आज वो चैनल्स के ब्यूरो चीफ हैं, कुछ लोग 30 साल से रिपोर्टिंग कर रहे हैं, वो उसी पोजीशन पर है, वो स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट भी नहीं बन सके। तो अब जब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से बूम आ रहा है डिजिटल मीडिया की तरफ, और अब तो खासकर एआई का ज़माना आ गया है, इंफॉर्मेशन एक क्लिक पर आपके पास, आप अपने व्हाट्सएप पे लिखें कि व्हाट इज़ दिस, तो वो आपके पास पूरी इन्फॉर्मेशन आ जाती है। तो आपको उन चीज़ों का तरीका, उसका इस्तेमाल का तरीका ज़रूर आना चाहिए, खासकर आपको अपना फोकस रखना चाहिए, क्योंकि अब यूनिवर्सिटीज़ भी उसी हिसाब से अपना आउटलाइन तैयार कर रही हैं। अब देखें, अब रेडियो नहीं पढ़ाया जा रहा है, या रेडियो से बात बहुत आगे निकल चुकी है, अब बात है सारी आपकी डिजिटल मीडिया की, कि आपको इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से उठकर जो है और ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है उनको किस तरह डिजिटल मीडिया पे जाना है। और जो नई जनरेशन आ रही है उन्हें दोनों चीज़ों पर काम करना है, कि डिजिटल मीडिया पर भी वो कैसे अपना फोकस कर सकते हैं, अगर वो एज अ जर्नलिस्ट जा रहे हैं तो अपने उन जो की एलिमेंट्स हैं उन पर भी किस तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं। वेरी गुड। और तकरीबन सारी बात वो हो गई जो हमें लास्ट कंक्लूडिंग में स्टूडेंट्स को मैसेज देने के लिए बात करनी थी, लेकिन फिर भी इस डिस्कशन को मैं रैप अप करती हूँ यहाँ पर, और आपके टाइम को मद्देनज़र रखते हुए, बिकॉज अभी मैं देख रही थी कि आप कॉर्नर पे गए और आपने ऑनलाइन अपनी जो है वो बीट कंप्लीट करी और अपनी रिपोर्ट जल्दी से सेंड करी है, तो आई कंसिडरिंग दैट कंक्लूडिंग दिस सेशन, इंटरेस्टिंग तो बहुत हो रहा है लेकिन जाहिर है कहीं तो हमें इसे कंक्लूड करना है। मुझे ये बताइएगा कि आज के जर्नलिज्म के स्टूडेंट्स को, और जो एम कर रहे हैं, जर्नलिज्म नहीं पढ़ रहे हैं फिर भी एम कर रहे हैं कि वो जर्नलिस्ट बनना चाहते हैं, तो आपकी तरफ से क्या मैसेज होगा, क्या चैलेंजेस हैं जिसके लिए वो प्रिपेयर होकर आए, और क्या मैसेज आप उनको देना चाहेंगे कि किस तरह की मार्केट उनके लिए इंतज़ार कर रही है कि वो स्किल सेट अपना उस तरह डेवलप कर आएँ ताकि वो एकोमोडेट हो सके। देखिए, सबसे पहले तो अगर जो नई जनरेशन है उनके लिए ज़रूरी है तो वो स्टडी, अपना फोकस ज़्यादा रखें और अपने स्किल सेट को बेहतर करें। मैंने कहा ना कि सिर्फ एक चीज़ पर नहीं टिक जाए, मतलब आपको अपनी 2-3 साइड्स, पहले कहते थे एक साइड अपने यार एक स्किल सीख लो, इसको लेकर चलो। अब इतनी तेज़ी से चेंजिंग हो रही है, ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, एआई आ रही है कि आपको नहीं पता आज जब आप आज जो एक स्किल सीख रहे हो वो 10 साल बाद उसकी जॉब्स होंगे भी नहीं। मिसाल के तौर पर आप देखें, एआई ने ग्राफिक डिजाइनिंग हो गई, कॉपी राइटिंग हो गई, कितनी ऐसी फील्ड्स हैं, एडिटिंग पहले हम फोटोशॉप से कर रहे होते थे, आधा एक घंटा लगा रहे होते हैं, अब वो जैसे आप 5-6 जो है वो टेक्स्ट टाइप करते हो एआई को, चैट जीपीटी को, आपको आपकी तस्वीर एडिट करके दे देता है। तो आप इसी से मिसाल दे रहा हूँ कि जब आपने फोटोशॉप सीखा वो भी सीखें, लेकिन अब आप जो एआई है उसको भी यूज़ करना सीखें। इसी तरीके से हमने देखा डिफरेंट मीडिया चैनल से कुछ लोगों ने एआई रिपोर्टर्स भी तैयार किए हैं जो एआई खबरें दे रहे हैं, तो उस हिसाब से अपने आप को तैयार करें कि जिस तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है उस स्किल सेट को, और 2 से 3 स्किल सेट लाजमी सीखें। सिर्फ अगर एक जगह रहेंगे तो आगे जाकर, खासकर अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो एक अनप्रेडिक्टेबल जो होता है कि नहीं, यहाँ पे गैर मुतवक्का जो है गैर यकीनी सूरत हाल पैदा होती है, तो उस हिसाब से अपने आप को तैयार करें, स्टडी रखें और एक गहरी नज़र रखें। और सबसे पहले अपना नेटवर्क बनाएं, जो आपके इंडस्ट्री के लोग हैं, जो इंडस्ट्री के प्रोफेशनल्स, आपके टीचर्स तो हैं ही, ठीक है, इसके अलावा भी इंडस्ट्री के लोगों से लिंक्डइन है, कनेक्ट हो जाए उनसे कि क्या हो रहा है, क्योंकि जितनी ज़्यादा, आप तो कहते हैं ना जॉब भी सीवी पे नहीं पीआर पे मिल रही होती है, खासकर मीडिया इंडस्ट्री के लिए। मीडिया इंडस्ट्री में ये बहुत है कि आपको सीवी पे जॉब नहीं मिल रही होती, वो आपके काम को देखते हैं और आपको, आपने सुना होगा कि इस एंकर ने इस चैनल से स्विच कर लिया, वो आपसे आपको ऑफर आ रही होती है, आपका काम देख रहे होते हैं। और सोशल मीडिया पर अपनी प्रेजेंस लाजमी रखें। लोग कहते हैं यार सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा अपलोड कर रहा है, वो ज़रूरी हो गया। जब तक आप लोगों को नहीं बताओगे मैं ये हूँ, आप उनकी नज़रों में नहीं आओगे। जब नज़रों में आओगे तो फिर आप हाथों हाथ लिए भी जाओगे। क्या बात है, थैंक यू सो मच जवाद, थैंक यू सो मच। आपने इतना इंसाइटफुल इन्फॉर्मेशन हमारे साथ डिस्कस की,
اور اتنا خوبصورتی سے ہر چیز کو ریپ اپ کیا. کلاس میں تو اتنا نہیں بولتے تھے ویسے, یہی میں یہ ساری چیزیں دیکھ رہی ہوں, لیکن ویری نائس. اور تھینک یو سو مچ فار کمنگ اینڈ فار شیئرنگ دا انسائٹس دیٹ یو ہیو رائٹ ناؤ. آپ نے جن موضوعات پر بات کری, اور ہم فیوچر میں بھی انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اس طرح کے کچھ سیشنز اور ہوں, اور آپ سے مختلف مواقع پر, کیونکہ وقت بدل رہا ہے, وقت کے ساتھ ٹیکنالوجی چینج ہو رہی ہے, ٹیکنالوجی کے ساتھ جو پروفیشنل ریکوائرمنٹس ہیں وہ بدل رہی ہیں. تو جو ایک اسی جنریشن کا, جس جنریشن کے ہمارے پاس آڈینس موجود ہے, جب بات کرتا ہے نا بندہ, تو اس کی بات میں ایک وزن اور اہمیت سننے والے کے لیے اس لیے زیادہ ہوتی ہے کیونکہ وہ اس سے ریلیٹ زیادہ کر سکتا ہے. یہی مقصد تھا ہمیں آج جواد کو یہاں بلانے کا, انوائٹ کرنے کا, اور بہت شکریہ. ending this session, thank you so much for audience for listening us, اور اجازت چاہتے ہیں بہیو یونیورسٹی کراچی کیمپس سے. پھر انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ابھرتے ستارے کے ساتھ انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.